اساتذہ اکرام علی بہنوں اور بیٹیوں بچوں، الحمدللہ آپ عبد القاسم صاحب سے تھوڑی تفصیل بات سن چکے ہیں، تو یہ سننے کے بعد ہم کو کیا کرنا ہے؟ بات کوئی سمجھ نہیں، آپ لوگ کیا کرو گے؟ شروع کریں گے ہم، کیا کریں گے پھر؟ آپ کو کرنا یہ ہے کہ ہمارے اپنے گھر میں کوئی ہے ایسا کھانے والے، تو ان کو سمجھانا ہے، دیکھو بھیا یہ چیز اچھی نہیں ہے، آج آ کے ہمارے اسکول میں اچھا بتائے، آپ کو یہ بولنا ہے کہ جا کے ابا سے کوئی غلطی ہو رہی ہے ایسی، ان کو سمجھانا ہے کہ گٹکا چھوڑ دو، یہ غلط چیزیں چھوڑ دو، ہے نا، یہ بات اپنے کو پیش کرنا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ہم سب مل کے یہ کام کریں گے، نہیں کریں گے؟ پکا پرامس؟ ان شاء اللہ کہیے، چلیے ٹھیک ہے، جزاک اللہ۔